السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. درس سنن الترمذي. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه المكرمين عنده وعلى سائر التابعين نهجه. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. باب في الوضوء للجنب إذا أراد أن ينام. یہ باب اس سلسلے میں ہے کہ جنوبی شخص، مرد ہو یا عورت، جب سونے کا ارادہ کریں تو وضو بنا لیں کہ اخف طہارتین پر سوئیں. یہ وجوبی حکم نہیں ہے، یہ استحبابی حکم ہے. وضو سے مراد وضو شرعی، ایسا کہ بعض روایتوں میں ہے وضو اخل الصلاح. یہ بھی فرمایا گیا کہ وضو سے مراد وضو لغوی ہے، ایسا کہ بعض روایتوں میں فلیغسل ذکرہ بولے تاکہ نشاط رہے، تاکہ ایک گناہ نظافت رہے، گندگی سے دور رہے، نیند میں بھی اچھا اثر رہے گا. اور یہ ایسا وضو نہیں ہے کہ اس سے تلاوت قرآن یا اور کوئی عمل ہو سکے، بس اخف الطہارتین کا حصول ہے، کیونکہ جنوبی پر تو غسل فرض ہے، اور جس پر غسل فرض ہو 10 بار بھی وضو کرے وضو نہیں ہوتا ہے شرعی. حدثنا محمد بن المثنى حدثنا يحيى بن سعيد عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر عن عمر رضي الله عنه أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم، حضرت عمر بن خطاب نے مصطفی جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا، کیا ہم میں کا کوئی حالت جنابت میں سوئے، یعنی بلا غسل کیے ہوئے؟ فرمایا ہاں، اذا توضا، جب وضو کر لے، ذکر دھو لے، لغوی وضو جو صاف کر لے، یا شرعی وضو، اور اس باب میں حضرت عمار، عائشہ صدیقہ، جابر بن عبداللہ، ابو سعید خدری، ام سلمہ رضی اللہ عنہم سے بھی روایات ہیں. الفاظ میں گو کی فرق ہو، اس سلسلے میں روایات ہیں. ترمذی فرماتے ہیں تفدخ المقدر، جب اتنے لوگوں سے روایات ہیں تو حضرت عمر کی حدیث کو کیوں صراحتاً ذکر کیا؟ تو فرماتے ہیں حضرت عمر کی حدیث اس باب میں سب سے احسن اور اصح ہے. یہ مطلب ہے اصح اور احسن کا کہ سب سے راجح ہے سند کے اعتبار سے. یہ مطلب نہیں کہ جتنے بھی اس سلسلے میں روایات ہیں سب صحیح ہیں اور یہ اصح ہیں. یہ قول بہت سے صحابہ تابعین کا ہے، اور یہی قول سفیان ثوری، ابن مبارک، شافعی، احمد، اسحاق کا ہے، بلکہ یہ امام اعظم کا بھی قول ہے. فرمایا کہ جنوبی جب سونے کا ارادہ کرے تو سونے سے پہلے وضو بنا لے، چاہے لغوی یا شرعی، حکم استحبابی. باب ما جاء فی مصافحة الجنوب. یہ باب اس سلسلے میں ہے کہ جنوبی سے مصافحہ کرنا کیسا ہے. کوئی مذائقہ نہیں،
جنوبی کا پسینہ پاک ہے، جنوبی کا جوٹا پاک ہے، جنوبی کے بدن پر نجاست حکمی ہے، کوئی نجاست حقیقی تو ہے نہیں۔ مصافحہ کر سکتے ہیں، معانقہ کر سکتے ہیں۔ حدثنا اسحاق بن منصور، حدثنا يحيى بن سعيد القطان، حدثنا حميد الطويل عن بكر بن عبد الله المزني عن ابي رافع عن ابي هريره ان النبي صلى الله عليه وسلم لقيه وهو جنوب۔ ابو هريره کی ملاقات مصطفی کریم سے ہوئی اور ابو هريره جنابت کی حالت میں تھے۔ کہتے ہیں مجھے تھوڑا شرم آئی اور مجھے ایک احساس ہوا کہ مجلس مصطفی میں اور جنابت میں، اتنی پاکیزہ مجلس جنابت میں، سمجھا گیا کہ اللہ کے نیک بندوں کی مجلس میں بھی جاؤ تو باوضو ہو کے جاؤ، پاک صاف جاؤ۔ کہتے ہیں اس لحاظ میں فن خنستو، ان خناس بمانا کنارے ہٹ جانا، بعض روایتوں میں فن سللتو، تو آہستہ سے میں سرک لیا اور گیا، میں غسل کیا پھر آیا۔ مصطفیٰ کریم نے ارشاد فرما اینا کنتا او اینا ذہبتا، شک کے راوی، آپ کہاں تھے، کہاں چلے گئے تھے؟ تو عرض کیا حضور میں جنوبی تھا، تو آپ کی بارگاہ کے احترام میں میں خسک گیا، پاک ہو کے آیا۔ ارشاد فرمایا مومن نجس نہیں ہوتا، المومن لا ینجسو، لا ینجسو، دونوں ہے، کرما کے باب سے بھی ہے، سمع کے باب سے، نجس نہیں ہوتا، یعنی کافر نجس ہوتا ہے۔ انما المشرکون نجس، گو کی وہاں نجس سے مراد نجاست فی الاعتقاد ہے، لہذا حقیقتا نجس نہ مومن ہوتا نہ کافر ہوتا۔ پھر مومن کا خصوصیت سے ذکر یا تو اس لیے ہے کہ یہاں خطاب چونکہ مسلم سے ہے اس لیے اس کا ذکر ہوا، یا اس لیے کہ المومن لا ینجسو میں اشارہ ہے کہ کافر سے دور رہنا چاہیے، ایاکم و ایاہم، جیسے نجاسات سے دور رہتے ہو، یا یہ مطلب ہے کافر نجاسات سے زیادہ پرہیز نہیں کرتے ہیں، بچتے نہیں۔ مومن یہ سوچتا ہے کہ النظافت و شطر الایمان، تو وہ اہتمام رکھتا ہے، اس لیے کہا مومن نجس نہیں ہوتا، یا مومن نجس نہیں کافر نجس ہے، جیسا کہ حضرت عبداللہ ابن عباس کا موقف ہے کہ کافر کتے اور خنزیر کی طرح سے نجس العین ہے، گو کہ یہ جمہور کا موقف نہیں ہے، وہ نجس فی الاعتقاد ہے۔ امام سندھی نے اپنی شرح میں یوں تشریح کی ہے، اس باب میں حضرت حذیفہ بن یمان سے بھی روایت ہے، ابو عیسیٰ ترمیزی، محمد بن عیسیٰ بن ثورہ ترمیزی کہتے ہیں ابو ہریرہ کی حدیث حسن صحیح ہے، اسی لیے تو صراحتاً میں نے ذکر کیا، اور بہت سے اہل علم نے جنوبی سے مصافحہ کی رخصت دی ہے، یعنی اس میں کوئی مضائقہ نہیں ہے، اور ان حضرات نے جنوبی حائضہ کے پسینے میں کوئی مضائقہ نہیں دیکھا، پاک کپڑے میں لگ جائے کوئی حرج نہیں۔ باب ما جاء فی المرأة ترى فی المنام مثل ما یرى الرجل، یہ باب اس سلسلے میں ہے کہ خواب میں مرد کی طرح سے عورت بھی اگر خواب دیکھے کہ اس کا شوہر اس کے ساتھ جمع کر رہا ہے تو کیا حکم ہے، احتلام ہو جائے تو کیا حکم ہے، کیونکہ النساء شقائق الرجال۔ حدثنا ابن ابي عمر، حدثنا يعني قال حدثنا سفيان بن عيينة عن يعني روى عن هشام بن عروة روى عن أبيه روى عن زينب بنت أبي سلمة
روت عن ام سلمہ قالت جاءت ام سلیم، ام سلیم جن کا نام سہلہ تھا، جو حضرت ملحان کی بیٹی تھیں، حضرت انس کی والدہ، بارگاہ نبوت میں آئیں. عرض کیا یا رسول اللہ، اللہ حیا نہیں فرماتا ہے حق بات سے. یہ تمہید ہے آگے سوال کی، کیونکہ ایسی بات میں پوچھنے جا رہی ہوں کہ عام طور سے یہ مردوں کے سامنے ذکر کیا نہیں جاتا ہے، لیکن یہ شرعی معاملہ پوچھنا ہے اس لیے میں پوچھ رہی ہوں. سمجھا گیا کہ خواتین معظم دینی سے اپنے مسائل پوچھ سکتی ہیں لحاظ اور حدود کا خیال کرتے ہوئے. پوچھا فحل علی المرأتی، کیا عورت کے اوپر واجب ہے، یعنی غسل، جب وہ خواب میں وہ چیزیں دیکھے جیسا کہ مرد خواب میں دیکھتا ہے. تو نبی کریم نے جواب دیا، ہاں غسل واجب ہے، مگر اس وقت اذا ہی رأت الماء، جب وہ پانی دیکھ لے، یعنی منی پائے. انما الماء من الماء، منی پہ دار و مدار ہے احتلام کی صورت میں. فلتغتسل، تو چاہیے اسے کہ وہ غسل کرے، غسل اس پر فرض ہے، اور اگر منی نہیں ہے تو کوئی غسل نہیں. ام سلمہ، بعض روایتوں میں حضرت عائشہ کا بھی ذکر ہے، ہو سکتا اس مجلس میں دونوں رہی ہوں. انہوں نے ان سے کہا، یعنی ام سلیم سے، فضحت النساء یا ام سلیم، ام سلیم تو نے عورتوں کو رسوا کر دیا، یعنی ایسی چیز ذکر کیا کہ اس سے پتہ چلتا کہ عورتوں میں شہوت زیادہ ہے. اور ام سلمہ، حضرت عائشہ وغیرہ کو تعجب اس لیے کہ ان حضرات کو کبھی یہ عریضہ پیش نہیں آیا کہ شیطان کی وجہ کے اثر سے ہوتا ہے یہ احتلام. تو مصطفیٰ کریم کی صحبت کی برکت سے تمام امہات المومنین اس سے محفوظ تھیں شیطان کے وسوسے سے. شیطان کے وسوسے سے محفوظ کیا، مصطفیٰ کریم کی صحبت میں جو شیطان رہتا وہ بھی اسلام لے آیا. ترمذی کہتے ہیں حدیث حسن صحیح ہے، یہی قول عام فقہا کا ہے کہ عورت جب خواب میں ویسے ہی احتلام دیکھے جو مرد نے دیکھا ہے، انزال ہو گیا ہے، تو اس کے اوپر غسل واجب ہے. یہی قول سفیان ثوری، شافعی، احمد، امام اعظم کا بھی یہی قول ہے. اس باب میں حضرت ام سلیم کی بھی روایت ہے، حضرت خولہ کی بھی ہے، ام المومنین صدیقہ کی، حضرت انس بن مالک کی، ان سب کی روایات اس سلسلے میں ہیں. باب فی الرجل یستدفع بالمرأة بعد الغسل، یہ باب اس سلسلے میں ہے کہ مرد غسل کے بعد عورت سے گرمی حاصل کرے. استدفاء، باب استفال، طلب دفع، یعنی حرارت، گرمی حاصل کرے، یعنی اس کی جلد اس کے جلد سے مس ہو، یا عورت غسل کرنے کے بعد مرد سے، ابھی وہ جنوبی ہے تو پسینہ بھی لگے گا، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، اس کا پسینہ پاک ہے. چاہے مرد غسل کے بعد عورت کے بدن سے چمٹ جائے اور گرمی حاصل کرے، یا عورت ایسا کرے، کوئی مذائقہ نہیں. حدثنا حناد حدثنا وكيع عن حريص عن الشعبي عن مسروق عن عائشة قالت ربما اغتسل النبي صلى الله عليه وسلم من الجنابة، بسا اوقات مصطفى کریم غسل جنابت فرماتے، پھر تشریف لاتے اور مجھ سے حرارت حاصل کرتے. دو طریقہ حرارت حاصل کرنے کا، یا اپنے جسم پاک کو صدیقہ کے جسم سے ٹچ کرتے گرمی ملے، اور یا بلا حائل کے ٹچ نہیں کرتے بلکہ کپڑا حائل رہتا تو کوئی مذائقہ نہیں. صدیقہ فرماتی ہے تو میں مصطفیٰ کریم کو اپنے بدن سے چمٹا لیتی تھی، حالانکہ میں ابھی غسل نہیں کی رہتی تھی، غسل جنابت. تو جنوبی سے مصافحہ کرنا، جنوبی سے چمٹنا چمٹانا، اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، کیونکہ جنوبی کا بدن نجس حقیقی نہیں ہے، حکمی ہے.
اور اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ میاں بیوی آپس میں تعلقات کیسے رکھنا چاہیے۔ ابو عیسیٰ ترمذی فرماتے ہیں کہ یہ حدیث ایسی ہے کہ اس کی اسناد میں کوئی حرج نہیں ہے، یعنی کوئی جرح نہیں ہے۔ لیسا باسناد ہی باس، یہ بھی الفاظ تعدیل سے ہے۔ یہ قول بہت سے اہل علم، صحابہ کا ہے، تابعین کا ہے، کہ ان الرجل اذا اغتسل، کہ مرد جب غسل کرے یا عورت جب غسل کر لے تو کوئی حرج نہیں ہے کہ وہ اپنی بیوی سے استدفاء کرے، طلب حرارت کرے بلا کسی کپڑے وغیرہ کے، حائل کے بھی اور کپڑے کے ساتھ تو کوئی بات ہی نہیں، اور اس عورت کے ساتھ وہ سوئے تو بھی کوئی حرج نہیں ہے، قبل اس کے کہ عورت غسل جنابت نہیں، عورت جنوبی ہے پھر بھی اس کے ساتھ سونے کھانے پینے میں کوئی حرج نہیں۔ یہی قول سفیان ثوری، شافعی، احمد اسحاق، امام اعظم کا بھی یہی قول ہے۔ باب التیمم للجنب اذا لم یجد الماء، یہ باب اس سلسلے میں کہ جنوبی کو اگر پانی نہیں ملتا ہے تو کیسے طہارت دیتے گا، تیمم کر لے، جیسے وضو کا تیمم ہوتا ویسے غسل کا بھی تیمم ہوتا ہے، اور تیمم ایک ہی جیسا ہے، پورے بدن کا نہیں، بس وہی چہرے پر، ضرب للوجه و ضرب لليدين۔ حدثنا محمد بن بشار و محمود بن غيلان قال حدثنا ابو احمد الزبيري قال حدثنا سفيان روى عن خالد الحزاء روى عن ابي قلابه روى عن عمرو بن بجدان روى عن ابي ذر الغفاري ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، مصطفی کریم نے ارشاد فرمایا کہ السعید الطيب، طیب، طاہر، مطہر، پاک پاک کرنے والی مٹی، طہور المسلم، تو کے فتح کے ساتھ، بعض روایت ہے وضو المسلم، طہور بمانا طہارت کا آلہ یعنی پانی، اور وضو واو کے فتح کے ساتھ، وہی مانا مسلمان کے لیے آلہ طہارت ہے، اگرچہ وہ 10 سال تک پانی نہ پائے۔ یہ 10 سال کا جو بیان ہے یہ بیان کثرت ہے، تحدید نہیں ہے، لیکن جب اس کو پانی مل جائے تو اب اس پر واجب ہو جاتا ہے کہ غسل کرے، فلیمسہ بشرتہ، امساس اس سے اٹیچ کرنا، یعنی اب وہ پانی کو بدن سے لگائے، اگر جنابت تھی تو غسل کرے اور حدث تھا تو وضو کرے۔ فَإِنَّ ذَلِكَ خَيْر، یہ خیر کا مطلب یہ ہے کہ اس کا مقابل اس میں شر ہے، یہ مطلب نہیں ہے کہ اس میں خیر یعنی زیادہ خیر ہے، سامنے والے میں بھی کچھ خیر نہیں، دونوں جائز ہے کہ پانی ہوتے ہوئے بھی تیمم کر سکتے ہو، ایسا نہیں ہے، بلکہ واجب ہے کہ وہ غسل کرے جنابت ہو یا حدث ہو تو وضو کرے، واجب ہے، پانی پائے، دوسرا آپشن ہے ہی نہیں ہے۔ یہاں خیر شر کے مقابل میں، جیسے کہ قرآن پاک میں اصحاب الجنت یومئذ خیر مستقر، تو یہ مطلب نہیں ہے کہ جہنمی لوگ بھی کچھ بھلائی پر ہیں، یہ زیادہ پہ جنتی، ایسا نہیں۔ حضرت محمود راوی کہتے ہیں ان کی حدیث میں یہ ہے کہ السعید الطیب وضوء المسلم، مسلم کے لیے وہ مثل پانی کے ہے۔ اس باب میں حضرت ابو ہریرہ، عبداللہ بن عمر، عمران بن حسین رضی اللہ عنہم سے بھی روایت ہے۔ ترمذی فرماتے ہیں، ایسی ہی بہت سے حضرات نے روایت کیا، تعدد طرق ہے، خالد بن حزا سے، عن ابی قلابہ، عن عمر بن بجدان، عن ابی ذر، اور اس حدیث کی روایت ایوب نے کی ہے، عن ابی قلابہ، عن رجل من بنی ابی عامر، بنو عامر کے ایک شخص، نام نہیں ذکر کیا، عن ابی ذر، ولم یسمیہ، نام نہیں بیان کیا، تو بعض حضرات نے نام ذکر بھی کیا ہے کہ ان کا نام عبداللہ تھا۔
عباد نے کہا کہ وہ جو بنو عامر کے تھے ان کا نام عمر بن بجدان تھا. تو عمر بن بجدان جو راوی ہیں وہی ہیں بنو عامر کے جو. اور یہ حدیث حسن ہے, یہی عام فقہا کا قول ہے کہ جنوبی حائضہ جب پانی نہیں پائیں تو دونوں تیمم کریں, جیسے تیمم وضو کا ہوتا ہے ایسی تیمم غسل کا بھی ہوتا ہے, اور نماز پڑھیں, نماز چھوڑیں نہیں. عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ وہ اگر پانی نہ ملے تو جنوبی کے لیے ان کی رائے تیمم کی نہیں تھی, وہ تیمم نہیں جنوبی کے لیے کہتے, لیکن یہ ان کی روایت تھی, مگر بتایا گیا کہ انہ رجع عن قولی, اپنے اس قول سے انہوں نے رجوع کر لیا اور فرمایا کہ تیمم کرے جب پانی نہ پائے. یہی قول سفیان ثوری کا ہے, حضرت مالک کا, شافعی کا, احمد بن حنبل کا, اسحاق بن راہوی کا, اور یہی قول امام الائمہ کاشف الغمہ سراج الامہ مالک العظیمہ امامنا العظم نعمان بن ثابت کا بھی یہی قول ہے, یہی مشہور. عزیز طلبہ, اسباق کو ملانے میں کوتاہی نہ کریں, بار بار ملائیں, بار بار ملائیں, اور کہیں کوئی تردد ہو, شبہ ہو, کوئی اشکال پیش آئے تو پوچھیں. اللہ یوفقکم الخیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.